अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ शिद्दत क़ल्ब बाय मिरहा राजपूत एपिसोड नंबर 39। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि नावल आपको कैसा लग रहा है। साथ ही अपने कॉन्टैक्ट्स में शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं हम इस नावल को आगे। ज़ारान मुंजमद रह गया और मिट्टी का वो ढेर बन गया जिसे छू लो तो वो ढेर या रेज़ा रेज़ा हो जाए। अल्फाज गुड़मुड़ होने लगे, जहन दो चार हुआ, अखब से तरह तरह की आवाज़ें टकराने लगी। उसे लगा वो बोल नहीं सकेगा, अब वो कभी भी बोल नहीं सकेगा। ज़हरान बताओ ना, क्या बात है, घबराओ नहीं, मैं तहम्मुल से तुम्हारी बात सुनूंगा। तुम सिर्फ मुझे इतना बताओ कि तुम्हें ये सब किसने बताया। आफंदी जवाब के मुंतज़िर थे, लेकिन ज़हरान के पास अल्फाज के साथ साथ ज़बान भी नहीं रही थी। उसके असाब शल थे। नागहा आफंदी उसके तासुरात भांपते। उससे पहले ही धीरे से दरवाज़ा नॉक हुआ और कोई कदमों की चाप पैदा करता अंदर दाखिल हुआ। यकायकी ज़हरान और आफंदी दोनों ने दरवाजे की सिमत देखा। ज़हरान, तुम अभी तक यहाँ हो? मैंने तुम्हें वाटर लिली लेने भेजा था ना। तुम जानते हो ना, लिली वाटर नदी दरिया झील किनारों से ही मिलेगा। और कल मेहंदी के फंक्शन की ज्वेलरी रेडी होगी वो कवल के फूलों से होगी। अंदर एंटर होने वाला हौजान था, जो आया तो ज़ारान से कुछ डिस्कस करने था, लेकिन अंदर होती गुफ्तगू के मद्देनज़र वो बात को एक नया रुख दे गया। हालांकि ज़ारान की तरह पहले वो भी सामित रह गया था। फौजान, मेहंदी का फंक्शन तो 2 दिन बाद है ना? आफंदी साहब ने तस्हीह करते हुए दरियाफ़्त किया। नहीं अंकल, मेहंदी का फंक्शन कल होगा। दरअसल मुझे आपसे इसी बारे में बात करनी थी। अच्छा हुआ कि आप मुझे यहीं मिल गए। और तुम ज़हरान अभी भी यहीं खड़े हो? जाओ, जाकर वाटर लिली लेकर आओ और देर मत करना, सुबह की सारी तैयारियां भी तुम्ही ने करनी है। वो हुक्म सादिर कर रहा था, एकाएक ज़हरान का खौल बिखर गया। हकीकत ने बुरी तरह से उसे झंझोड़ा। एक पल को वो हर बात को फरामोश कर गया। जी, वो मैं भूल गया था, माफ़ कीजिएगा, मैं भी जाता हूँ। वो तेज़ी से बोला, उजड़तपन में कदम उठाया और फ़ौरन कमरे से निकल गया। अंकल, मेरे वीज़ा की डेट ख़त्म हो रही है। 3 या 4 दिन बाद मेरा वीज़ा एक्सपायर हो जाएगा और मैं चाहता हूँ कि शादी की रस्म इसी दौरान मुकम्मल हो जाए। ताकि मैं नाज़री को अपने साथ पाकिस्तान ले जा सकूँ। सांस खारिज हुआ। वो एक लम्हे के लिए ठहरा। बेटा, आप किस वीज़े पर आए थे? सियासी दौरे पर, कारोबारी दौरे पर या फिर तालीमी दौरे पर? अगर ऐसा कुछ था तो इसने पहले ज़िक्र नहीं किया था। अंकल, मैं कारोबारी दौरे पर आया था, जिसकी मुद्दत रशिया में 90 दिन मसलन 3 महीने थी। मैं अभी ट्रायल पर था। सोचा था कि अगर अच्छी नौकरी मिल जाएगी तो वीज़ा रिहायशी करवा लूँगा, लेकिन इन शादी के चक्करों में तारीख मेरे जहन में ही नहीं रही। मुझे आज ही नोटिफिकेशन आया है कि 3 दिनों बाद मेरी फ़्लाइट है। मैं वापस पाकिस्तान चला जाऊँगा, इसलिए मैं चाहता हूँ कि शादी के दिनों के दौरान जो स्टे आ रहा है वो ना आए, बल्कि कल मेहंदी और परसों बारात हो जाए। और वलीमा वो मैं और नाजी चाहते हैं कि कुछ वक्त के बाद हो। वो सब एक से बढ़कर एक थे। सिर्फ हरमान ही बाजी नहीं पलटता था, बल्कि हौजान ने भी बाजी पलट दी थी। ऐसा कुछ भी नहीं था जैसा वो कह रहा था। ये सब तो उसने 5 मिनट पहले सोचा था, जब वो दरवाजे के बाहर खड़ा था। उसका दिमाग तेज़ी से घूमा था। जो हो रहा था वो हौजान होने नहीं दे सकता था। उसकी तो अभी नाज़ी से शादी भी नहीं हुई थी। वो ये हकीकत आफंदी साहब को पता नहीं लगने दे सकता था कि वो उनके भाई के ही बच्चे हैं, क्योंकि अगर ऐसा होता तो इस वक्त तक तमाशा लग चुका होता। उनकी शादी टूट जाती, मायसा हरमान अलग हो जाते, एना और एजे में दरार बरकरार रहती और ज़हरान वो निकाह के बावजूद भी अपनी बीवी को खो देता। और इतने सारे खसारे वो बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। गेम उनके हाथ में थी। उन्हें शादी करके पाकिस्तान जाना था, सब सही करना था, फिर आफंदी ताया का दिल पिघलाना था। लेकिन अगर वो वक्त पर ज़ारान के कमरे में ना पहुंचता तो सब प्लान्स तबाह बर्बाद हो जाते। नफरत गहरी हो जाती एक बार, फिर रिश्तों को जंग लग जाता। वो सब ठीक है बेटा, लेकिन अगर आपके वीज़े का मसला है तो मैं हल कर दूंगा। कारोबारी वीज़े को रिहायशी वीज़े में बदलवा दूंगा। ये इतना इशू नहीं है। आप जब तक चाहे रशिया में ठहर सकते हैं। आप ग्रेट क्रिमिनल पैलेस में हैं और यहाँ रहने वाले लोगों पर पाबंदियाँ आयद नहीं होती। ये पहचान, ये ऊंचा रुतबा मैंने इसीलिए ही तो हासिल किया है, ताकि हर चीज़ मेरे अंडर हो। तुम समझ रहे हो ना हौजान? हौजान के चेहरे के
متغیر انداز دیکھتے ہوئے بولتے بولتے رکی۔ انکل، جب میں نے نازلی کو بتایا تو اس نے بھی یہی سب کہا تھا، لیکن میں اور نازلی پاکستان جانا چاہتے ہیں۔ وہ میرا پاکستان دیکھنا چاہتی ہے، بلکہ وہ ہی نہیں، ہم سب وزٹ کے لیے پاکستان جا رہے ہیں۔ فوزان نے گویا ان کے سر پر دھماکہ کیا۔ وہ سب مطلب کون کون؟ فوزان، جب تمہارا پاکستان میں کوئی نہیں ہے تو تم وہاں جا کر کیا کرو گے؟ انکل، میرے پیرنٹس نہیں ہیں، لیکن ایک آدھ رشتہ دار اور میری آنٹی جو مجھے اپنے بچوں سے بھی زیادہ پیار کرتی ہے۔ کیا میں ان سے ملنے بھی نہیں جا سکتا؟ آپ کو پتہ ہے وہ کہتی تھی کہ فوزان کی شادی میں یہ کروں گی وہ کروں گی، لیکن دیکھیں فوزان ان کے بغیر شادی کر رہا ہے۔ ان کا بھی تو حق ہے نا کہ وہ میری دلہن کو دیکھے۔ یہ ایموشنل بلیک میلنگ کا کھیل تھا جس کا بادشاہ فوزان خان زادہ تھا۔ فوزان، آپ نے پہلے ذکر نہیں کیا، ہم آپ کی آنٹی کو رشیا بلا لیتے۔ انکل، وہ معذور ہے، وہ چل نہیں سکتی۔ میں نے ان کے بیٹے کو کہا تھا کہ وہ آنٹی کو لے آئے، لیکن اس سے بات کو ٹال مٹول کر دیا۔ اس لیے اب میں نے اور نازلی نے ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہم کوئٹہ جائیں گے، آنٹی سے ملیں گے۔ صرف 1 مہینے کی تو بات ہے انکل، پھر میں نازلی کو واپس لے آؤں گا۔ سارے ہتھیار وہ ڈال چکا تھا۔ کون کون تمہارے ساتھ جا رہا ہے؟ آفندی کا دل تو نہیں مان رہا تھا، پہلے ہی ایلف کی باتوں نے انہیں پریشان کر رکھا تھا، اور اوپر سے فوزان نے ایک نئی فرمائش کر دی تھی۔ وہ اپنے بچوں کو سچائی سے چھپانا چاہتے تھے۔ اپنے بچوں سے سچائی کو چھپانا چاہتے تھے، لیکن سچائی چھپتی تھوڑی نہ ہے۔ میں، نازلی، ہرمان، مائسا، اے جے، اینا، ایلف اور زاران، ہم سب جا رہے ہیں۔ کیا ہم جا سکتے ہیں بابا؟ اب انکل کی بجائے اس نے بابا کہا کہ وہ گھائل ہو جائے۔ ٹھیک ہے، لیکن میں سوچ کر کنفرم بتاؤں گا۔ وہ الجھے ہوئے تھے، کوئی بھی فیصلہ کرنے کے حق میں نہیں تھے۔ اوکے، آپ گیسٹ میں نیو کارڈز تقسیم کر دیجیے گا، اس نے کہا، پھر وہ چلا گیا۔ ہولے سے دروازے کو کھولے وہ کمرے میں آیا، دفتر وہ مڑا، دروازہ بند کیا، پھر وہ بیڈ کے قریب آیا اور شانوں پر نفاست سے رکھی شال کھینچ کر اتاری، پھر وہ اپنی قمیض کے بٹن کھولنے لگا۔ اس دوران مائسا نے نم آنکھوں سے اس کی ساری کارروائی دیکھی۔ اس کا دل کٹ کر رہ گیا، وہ اس کی طرف کیوں نہیں دیکھ رہا تھا؟ اتنی بے رخی اچھی نہیں تھی۔ آپ کو مجھ پر اعتبار نہیں ہے کیا؟ شرٹ کے بٹن کھولتا وہ چینجنگ روم میں جانے لگا کہ ایک مائسا نے گلے میں پھنسا آنسو کا پھندا معدوم کرتے شکایتی لہجے میں پوچھا، مائسا، یہ وقت نہیں ہے ان باتوں کا، کپڑے بدلو اور سو جاؤ۔ ناگہاں ہرمان رک گیا، ایک سرسری نظر اس پر ڈالی، پھر وہ جان چھڑوانے والے انداز میں بولا۔ مائسا پیچ و تاب کھاتی رہ گئی۔ آپ کو لگتا ہے کہ میں نے آپ کی بہن کے بٹن میں ایسڈ ملایا؟ مائسا ڈریسنگ چیئر سے اٹھی اور اس کے روبرو جا کھڑی ہوئی۔ تو کیا یہ جھوٹ ہے؟ کیا تم نے نہیں ملایا؟ ہرمان جواب کے بجائے الٹا سوال کرنے لگا۔ اس کے تاثرات عجیب سے تھے۔ وہ ایسا کیوں کر رہا تھا؟ ایک پل کو مائسا ایسی ہو گئی جیسے کاٹو تو لہو نہیں بدن میں۔ کیا وہ صرف محبت کرتا تھا، اعتبار نہیں کرتا تھا؟ آپ تو مجھ سے محبت کرتے ہیں نا، پھر آپ مجھ پر شک کیسے کر سکتے ہیں؟ مائسا ٹوٹ گئی، اور یہ پہلی بار ہوا تھا۔ وہ جتنی مضبوط تھی اب اتنی ہی خود کو بے بس محسوس کر رہی تھی۔ البتہ اسے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ ہرمان خانزادہ ہے، یہ اس کا شوہر ہے، یہ وہ شخص ہے جو اس سے محبت کے دعوے کرتا ہے۔ کیا واقعی؟ سارے ثبوت تمہیں ہی الزام دے رہے ہیں مائسا۔ وہ بے رخی کی آخری مرحلے پر تھا۔ مائسا سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ہرمان اس پر شک کرے گا۔ ہرمان، میں بے گناہ ہوں، میرا یقین کرے، میں نے کچھ نہیں کیا، میں نہیں جانتی اپٹن میں ایسڈ کس نے ملایا۔ مائسا، کیوں جھوٹ بول رہی ہو؟ ہرمان، کیوں جھوٹ بول رہی ہو؟ مان لو کہ یہ سب تم نے بدلہ لینے کے لیے کیا ہے۔ میرے بھائی نے تمہاری بہن کا دل توڑا اور تم بدلہ لینے کے لیے میری بہن کا منہ جلانے لگی تھی۔ ہرمان کی پیشانی پر بل پڑے، چہرے کی رگیں ابھری، وہ غیظ و غضب میں آیا۔ مائسا کو بے اختیار اس سے خوف آیا، سرخ دوڑیاں لشکاریں مارنے لگی، اس کی ہمت ٹوٹ گئی، نینوں میں پانی ٹھہر گیا۔ ہرمان، مجھ پر الزام لگایا جا رہا ہے، میرا یقین کرے، میں نازلی کو بھی میں اپنی بہن سمجھتی ہوں، میں کیوں اس کے ساتھ ایسا کروں گی؟ مائسا تھوڑا اس کے نزدیک ہوئی، گردن اٹھائی، اس کی آنکھوں میں دیکھا کہ اسے یقین آ جائے۔ نفرت اور بدلے کی آگ بہت کچھ کرواتی ہے مائسا۔ ہرمان نے اس کی آس پر پانی پھیرا۔ اس کی دلیلیں بیکار تھی، اس کی سچائی جھوٹی تصور کی جا رہی تھی۔ کیا یہاں کچھ بولنے کا فائدہ تھا جہاں اعتبار ہی نہیں تھا؟ اور ویڈیو میں صاف ظاہر ہے کہ تم اپٹن کے باول میں کچھ ڈال رہی ہو، اور ویسے بھی تم لگتی ہی کیا ہو ہماری؟ الزام بہتان اور کاذب کے تو ہرمان نے اسے ٹیک دیے تھے۔
بس کیجیے ہرمان، میں آپ کی وہ تھم گئی، ہر چیز تھم گئی۔ وہ نہیں بتا سکتی تھی کہ میں آپ کی کزن ہوں، میں آپ کی بچپن کی منگیتر ہوں، ہمارا خون ایک ہے، لیکن وہ نہیں بتا سکی۔ وہ خاموش ہو گئی، اس کی زبان کو قلف لگ گئی۔ ہرمان منتظر تھا اس کے جواب کا، لیکن مائسا نے خاموشی کو ترجیح دی۔ پورے 5 منٹ ان کے درمیان سناٹا حائل رہا، جس کی حدود مائسا نے توڑی۔ ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں میں نے بدلہ لینے کے لیے یہ سب کیا ہے، تو یہی سچ ہے۔ وہ فقط اتنا ہی بولی، نظریں فرش پر مرکوز تھی، آنکھیں لبالب بھر چکی تھی، بس رہائی کی دیر تھی۔ اس نے ہار مان لی۔ وہ ہرمان سے جیت نہیں سکی، وہ اپنی بے گناہی ثابت نہیں کر سکی، وہ اس سے زیادہ یقین اسے نہیں دلا سکتی تھی، یہ اس کے اختیار میں نہیں تھا۔ اس دورانیے میں بہت کچھ ٹوٹا، اس کا جسم ریزہ ریزہ ہو گیا۔ اس کے باوجود بھی مائسا نے اپنی ذات کے قطرے سمیٹے اور مرے مرے قدم اٹھا گئی۔ وہ چلی، بڑے قدم لیے، پھر بھی محض ہرمان سے تھوڑے سے فاصلے میں تھی۔ پھر بس اچانک سے ایک زبردست قسم کا وار ہوا۔ کیا ہوا کیا نہ ہوا، مائسا کچھ سمجھ ہی نہ سکی۔ بس اتنا محسوس ہو سکا کہ کسی نے اس کی آہنی کلائی اپنے مضبوط شکنجے میں لیتے کھینچی تھی، اور اس اچانک افتاد پر وہ ہرمان کے کستی وجود سے بری طرح سے ٹکرائی۔ ہرمان نے بازو اس کی کمر میں لپٹے اور گردن میں چہرہ چھپا لیا۔ بس یہاں ساری ناراضگیاں دم توڑ گئی۔ مائسا کی سانس رک گئی، اس کی آنکھیں پھیلی اور آبشار کی مانند بہہ گئی۔ وقت بدلا تو ہر چیز بدل گئی۔ ابھی کچھ وقت پہلے وہ اس سے 10 قدم کی دوری پر تھی، اور اب ایک قدم کی بھی دوری نہیں تھی۔ میں جانتا ہوں تم نے کچھ نہیں کیا، تم بے قصور ہو، تم پر الزام لگایا جا رہا ہے، وہ ایک ہی سانس میں بولا، اور مائسا کو ایسا لگا جیسے کسی نے اس کے جلتے کلیجے پر ٹھنڈی فوار ڈال دی ہو۔ عین وقت وہ خوشی سے جھومنا چاہتی تھی، لیکن رہائی نہ ملی۔ کچھ منٹ نہیں، پھر نہ جانے کتنے ہی گھنٹے گزر گئے۔ وہ یوں ہی باہوں میں باہیں ڈالے کھڑے رہے۔ اس دوران جو غلط فہمیاں اور جو بھی کچھ آڑے آ رہا تھا، وہ سب ہرمان سلجھا چکا تھا۔ اس نے نہ جانے مائسا کو کیا کہا تھا کہ وہ پرسکون تھی اور باقاعدہ بلش بھی کر رہی تھی۔ اب منظر کچھ یوں تھا کہ وہ ڈریسنگ کے سامنے کھڑی تھی اور ہرمان اس کے عقب پر۔ ہرمان، آپ نے میرا لپسٹک ریموور کہیں دیکھا ہے کیا؟ مل نہیں رہا۔ مائسا ڈرا کی چیزیں الٹی پالٹی کیے ڈھونڈ رہی تھی۔ بیگم صاحبہ، کہ آپ کو یہ 6 فٹ 2 انچ بنتا، اوہ سوری، میرا مطلب لپسٹک ریموور نہیں دکھ رہا۔ ہرمان نے اسے پیچھے سے ہی اپنے حصار میں لیتے اس کی توجہ کھینچی، تو اس بار مائسا سرخ ٹماٹر ہو گئی۔ کچھ راز ابھی ان کے درمیان ہی مفید تھے، جو وقت پر سامنے آنے مقرر تھے۔ دوسری طرف اے جے اوپر نیچے دائیں بائیں ہر زاویے سے اس کے دروازے کا جائزہ لے رہا تھا۔ تھوڑا سا نروس بھی ہو رہا تھا، پتہ نہیں اس کی سنے گی بھی یا نہیں۔ 2 آنکھوں سے اچھی طرح گھورنے کے بعد اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ دروازہ لاک نہیں ہے۔ ایک اس نے گہرا سانس لیا، خود کو ہمت دی، پھر وہ آہستگی سے دروازہ کھولتا اندر آ گیا۔ آج پہلی بار اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا، اس احساس کے تحت کہ نہ جانے کیا رد عمل ہوگا۔ ایک ہی پل میں چاروں اطراف میں نگاہیں دوڑا لی گئی، پھر اسی رفتار سے دھیرے سے دروازہ بند کیا۔ اے جے نے سانس بحال کیا۔ اینا کمرے میں نہیں تھی۔ واش روم سے مسلسل پانی کے گرنے کی آواز آ رہی تھی، مطلب وہ شاور لے رہی تھی۔ یوں ہی چلتا ہوا ڈریسنگ کے قریب آیا، وہاں پڑی ڈھیروں لپسٹک میں سے ایک لپسٹک اٹھائی، کیپ ہٹایا اور رنگ دیکھا۔ بے اختیار اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آئی۔ سرخ رنگ، وہ جانتا تھا۔ پھر دوسری تیسری جتنی بھی اٹھائی سبھی سرخ تھی۔ دفعتاً وہ سر جھٹک کر ہنسا۔ وہ تبدیلی لا رہی تھی۔ گلابی رنگ اب سرخ رنگ میں متغیر ہو چکا تھا۔ وہ بدل چکی تھی، مطلب سب بدل چکا تھا۔ اس کے دیکھتے ہی دیکھتے کلک کی آواز سے دروازہ کھلا۔ اے جے چوکنا ہوا اور 1 سیکنڈ کے اندر اندر دیوار گیر کھڑکی کے آگے پردے کے پیچھے چھپ گیا۔ اینا باہر نکلی، اپنے بال تولیے سے رگڑے اور ڈریسنگ کے قریب آ گئی۔ پرپل اور سفید رنگ کا آرام دہ سوٹ پہنے وہ کافی نکھری نکھری سی دکھ رہی تھی۔ ابھی وہ خود کو شیشے میں دیکھ ہی رہی تھی کہ اچانک سے کوئی اس کے پیچھے آیا۔ حالانکہ اس اچانک افتادگی پر اینا گھبرا گئی۔ اس نے اپنا ہتھیار اٹھایا اور سیدھا نشانہ اے جے کی گردن کا رکھا۔ قریب مت آنا میرے، ورنہ میں اس چاقو سے تمہیں مار دوں گی۔ اینا ہڑبڑا گئی۔ ایک پل کو اسے اندازہ ہی نہ ہو سکا کہ وہ کیا رد عمل دے، پھر جو ارادی طور پر ہو گیا وہ ہو گیا۔ اینا چاقو پیچھے کرو، میں تمہارا۔ اس کی آدھی بات منہ میں ہی دب گئی، کیونکہ اینا کچھ سننا نہیں چاہتی تھی، صرف بولنا چاہتی تھی۔ تم میرے کچھ نہیں رکھتے، سمجھ گئے تم؟ اور اگر تم تھوڑا سا بھی میرے قریب آئے تو میں تمہارا قتل کر دوں گی۔ اینا شہاب کی حالت میں تھی اور اے جے کی صورت نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ پھر وہ اس کے کمرے میں کیا کر رہا تھا؟ قتل تو تم بہت پہلے سے کر چکی ہو جانا۔ اب اگر
दिखा अब अगर घाव देना चाहती हो तो भी जान हाजिर है। ऐना का चाकू अभी भी उसकी गर्दन पर था। एजे ने हाथ सरेंडर कर रखे थे। क्या लेने आए हो तुम यहाँ? चाकू पर उसकी पकड़ सख्त हो रही थी। खंदर पेशानी पर लकीरें वाज़ेह थी। उसने सोचा नहीं था कि एजे इतनी जल्दी उससे बात करने आ जाएगा। माफ़ी लेने आया हूँ, याद रखना किसी को अपने दरवाजे से खाली हाथ नहीं लौटाते। वो बेचारगी भरा वार कर रहा था। ऐना ने उसे कुन अँखियों से देखा। इरादा तो आंखों ही आंखों में कच्चा चबा जाने का था। माफ़ी गुनाहगारों को मिलती है, दिल तोड़ने की नहीं, गुनाहों की मिलती है, दिल तोड़ने की नहीं। ऐना भी लफ्ज़ों के नक्शे चलाने और ताब लाने में माहिर थी। एजे हाथ नीचे कर चुका था। फिर दिल तोड़ने की क्या सज़ा है? हाथ सीने पर बांध लिए गए। उसने अपना सर खम किया, मतलब मकतूल सूली चढ़ने के लिए तैयार था। एजे चले जाओ यहाँ से, वरना मैं तुम्हें मार दूंगी। ऐना जब्त की कोशिश करने लगी। हालांकि उसका दिल नहीं चाह रहा था एजे से बहस करने का। मार दो, मारना मारना चाहती हो ना, मार लो, लेकिन मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊँगा। वो ज़िद पर आ गया। मामला सुलझने की बजाय बिगड़ने लगा। ऐना ने दांत पर दांत जमाए। क्यों मुझे धोखा देते हुए, सबके सामने जलील करते हुए तुम्हें तरस नहीं आया था? किस मुंह से माफ़ी मांग रहे हो? तो मुझसे शर्म आनी चाहिए तुम्हें। ऐना ने उससे निगाहें फेर ली थी। वो उसे देखना नहीं चाहती थी। उसे अब दर्द होने लगा था। दिल के जो टुकड़े टुकड़े हुए थे उनमें ठेस उठने लगा। एजे शर्मिंदा हो गया। अल्फाज ज़ाय हो गए। कुछ लम्हे खामोशी की नज़र हुए। उनके दरमियान अगर कुछ था तो वो वक्त और हवा थी जो काफ़ी फासले बढ़ा चुकी थी। चेहरा बदल कर माफ़ी मांगने आ जाओ। वो संजीदगी से इजाज़त तलब कर रहा था। ऐना को इस जवाब की उम्मीद हरगिज़ नहीं थी। वो कभी सीरियस नहीं होता था। एजे दफ़ा हो जाओ, मेरा दिमाग मत ख़राब करो। ऐना ने चाकू उसकी गर्दन से हटा दिया। वो बेजार होने लगी। दफ्तन एजे थोड़ा उसके करीब हुआ। यार कितनी छोटी हो तुम। एजे उसके रूबरू खड़ा था। वो उसके दिल के मकाम तक आ रही थी। बिल्कुल तुम्हारी सोच की तरह वो हिसाब बराबर करना जानती थी। उसका चेहरा कोफ्त जाहिर कर रहा था। एजे ने नोटिस लिया। यार गुस्सा मत हो जा रहा हूँ मैं कितनी, लेकिन तुम्हें वक्त दिए जा रहा हूँ। कल दोबारा बात करूँगा, सोच समझ कर जवाब देना। वो जा रहा था वाकई, और जवाब कौन सा, क्या सोचना समझना। वो अभी भी रौब झाड़ रहा था। अलबत्ता उसे तहम्मुल से बात करनी चाहिए थी। देखते ही देखते दरवाज़ा पार करके और बाहर निकल गया तो ऐना पैर पटकती ही रह गई। उसने तय किया था वो एजे की किसी बात का जवाब नहीं देगी, लेकिन ये दिल इख्तियार में क्यों नहीं रहता। पूरी रात उसने सड़कों पर आवारागर्दी की थी। एक पल भी ऐसा नहीं गुजरा था जब उसका जहन पुरसुकून हुआ हो। उसे अपनी मोहब्बत पर मलाल हो रहा था। वो एल्फ पर जान छिड़कता था, और वो कितनी खुदगर्ज थी। उसने ज़ारान का एक राज तक ना रखा था। तुलुए गुरूब से तुलुए आफताब हो गई, लेकिन एक सवाल जिसका जवाब कहीं खो गया था, वो अपने जहन पर दबाव डाल रहा था। कोई वक्त, कोई मंजर, कोई मुबाहिसा, कुछ तो उसे याद आ जाए, लेकिन बेसुध। उसका जहन खाली था, कोई रमक तक न थी। मैंने एल्फ से इस मुतालिक कोई बात नहीं की। फिर उसे कैसे इल्म हो गया? वो अब पहले सा चुका था। बालकनी की रेलिंग पर हाथ रखे वो थोड़ा सा झुका कि अचानक से उसका जहन ब्लिंक हुआ। ओह मेरे खुदाया, क्या इस रात हमारे दरमियान हुई मुज़ाकरात उसे याद तो नहीं आ गई? उसे याद आई वो रात जब ज़ारान ने एल्फ पर हकीकत का इंकशाफ किया था, ये सोच कर कि वो नशे की हालत में है। और जितनी खतरनाक डोज वो ले चुकी थी, मुमकिन ही नहीं था कि उसे उस रात वाला कोई भी मंजर याद रहता। अगर उन्हें याद आ भी गया था तो क्या वो मेरे राज का ना सही, मेरी मोहब्बत तक का भी मान नहीं रख सकी? वो सख्त इज़्तिराब में मुब्तला था। उसकी पेशानी पर पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें वाज़ेह थी। वो कल से इन्हीं कपड़ों में था। मेरी इतनी मोहब्बत, इतनी चाहत भी उन पर असर नहीं कर रही। उसका दिल टूटा था, और बहुत बुरी तरह से टूटा था। हज़ारों टुकड़े हुए थे, और न जाने कितने खून के कतरे टपके थे। बेइख्तियार वो उल्टे कदम चलने लगा। वो शायद अब एल्फ से बात करना चाहता था कि कुछ कदमों का फासला समेटते वो बेसाख्ता ठहर गया। 1 मिनट ज़ारान। उस दिन जब अचानक से मैं सो गया था, और फिर जब सुबह उठा तो एल्फ मेरे सामने थी। मतलब वो मेरे सोने से पहले भी मेरे साथ थी, और सोने के बाद भी। वो जो सोच रहा था वो सही सोच रहा था। मतलब उन्होंने मुझसे सच्चाई उगलवाई है। ज़हन के पर्दों पर सब कुछ साफ होने लगा था। वो दोबारा से कदम उठाने लगा। अब हर जवाब उसके कमरे में जा कर मिलेगा। जो हर चीज़ से अनजान बेखबर सो रही थी। वो एल्फ से पूछना चाहता था कि वो ज़ारान से इतनी नफ़रत क्यों करती है, और शायद उसके जवाब पर ज़ारान नाराज़ हो जाता।
اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلی ویڈیو میں سناتی ہوں کہ آگے کیا ہوگا، یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔